محققین نے واضح طور پر دریافت کیا کہ مکڑیاں رات کی بنائی اور مصنوعی ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے جالے کیسے بناتی ہیں تاکہ تمام آٹھ ٹانگوں کی ہر حرکت کو ٹریک اور ریکارڈ کیا جا سکے کیونکہ مکڑیاں اندھیرے میں کام کرتی ہیں ان کی ویب بنانے والی پلے بک یا الگوریدم کی تخلیق سے اس بات کی نئی تعفو ملتی ہے کہ انسان کی سائز کا ایک حصہ دماغ رکھنے والی مخلوقات اس طرح کی خوبصورتی پیچیدہ اور ہندسی ساخت کیسے بنا سکتی ہیں۔